السلام على الحسين وعلى کربلا من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينَ ناظرین محترم واقعات کربلا میں شہادتوں کے بعد جس سلسلے کو ہم دیکھتے ہیں وہ سلسلہ مظلومیتوں کا سلسلہ ہے لیکن مظلومیتوں کے ساتھ ساتھ شجاعتوں کا سلسلہ ہے اور یہاں اب تک کربلا میں جو جنگ ہو رہی تھی وہ اسلحوں کی جنگ تھی یہاں کے بعد جس جنگ کا آغاز ہو رہا ہے وہ احساسات کی جنگ ہے وہ جذبوں کی جنگ ہے وہ نظریات کی جنگ ہے ان جنگوں میں جن لوگوں کو کربلا والوں نے منتخب کیا تھا ان میں دو نمایاں شخصیتیں ایک تو خواتین اپنی جگہ کے اوپر تھیں جناب سکینہ کا کردار اپنی جگہ کے اوپر جناب رقیہ کا کردار اپنی جگہ کے اوپر خواتین اہل بیت کا کردار اپنی جگہ کے اوپر جناب زینب کا کردار بنیادی طور سے اپنی جگہ کے اوپر اور مردوں میں دو کردار ہیں ایک امام زین العابدین علیہ السلام کا کردار اور ایک امام محمد باقر علیہ السلام کا کردار کوفہ ہے اور شام ہے اور اب یہاں سے نظریاتی جنگ کا آغاز ہوتا ہے اہل بیت ابن زیاد کے سامنے بڑی قسم پرسی کے عالم میں ایک ہی رسی میں بندھے ہوئے لا کے کھڑے کیے جا رہے ہیں ایک کونے میں انہیں بٹھا دیا جاتا ہے اور جب بٹھا دیا جاتا ہے تو بیبیاں جناب زینب کو گھیر لیتی ہیں زیاد جناب زینب سے خطاب کرنا چاہتا ہے. بلاخر جناب زینب کو مجبور ہونا پڑتا ہے جواب دینے کے لیے اور یہاں سے یہ نظریاتی جنگ کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تم نے دیکھا نہیں خدا نے تمہارے بھائی کے ساتھ کیا کیا تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارا گھر کس طرح سے اجڑ گیا یہ اللہ کی مرضی تھی اور اللہ نے یہ کام کیا امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں جب پوچھا کہ یہ کون ہے یہ ابھی تک بچے ہوئے ہیں یہ بھی علی ابن الحسین ہے کیا ان کو خدا نے قتل نہیں کیا جواب ملا تیرے سپاہیوں نے میرے بھائی کو قتل کیا دیکھ رہے ہیں آپ یہ نظریاتی جنگ تھی کہ جو کوفہ میں لڑی جا رہی تھی جناب زینب کو بار بار ٹارچر کر رہا ہے ذہنی طور سے نفسیاتی طور سے تمہارے بھائی کو خدا نے کیسے قتل کیا تمہارے بھائی کو خدا نے کیسے رسوا کیا تمہارے بھائی کے ساتھیوں کے ساتھ کس طرح سے خدا مند عالم نے ظلم کیا اور کس طرح سے انہیں ختم کیا تم نے دیکھا نہیں اور ادھر جناب زینب کا وہ متین جواب مارا اے تو اللہ جمیلا یہ جو ساری چیزیں ہیں مجھے میری آنکھوں کے سامنے آئیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اپنے گھر کو اجڑتے ہوئے اپنے بھائی کے گلے کے اوپر خنجر چلتے ہوئے یہ سب کا سب خدا کی طرف سے تھا اور سب جمیل تھا اس لیے کہ جو اس منزلت شہادت کے اوپر پروردگار عالم نے میرے بھائی اور میرے عزیزوں کو فائز کیا یہی حال شام میں بھی رہا وہاں بھی نظریاتی جنگ تھی اور وہاں بھی اس نظریاتی اور نفسیاتی جنگ میں یزید نے پہلے ہی اپنی شکست کا اعلان کر دیا اور یہ کہہ کر کے اعلان کر دیا بالملک فلا خبر جا ولا وحی واحل یہ کہہ کر کے اور یہ شیر پڑھ کر کے اور یہ کہہ کر کے کہہ کاش بدر میں قتل ہونے والے میرے آبا و اجداد آج زندہ ہوتے تو وہ یہ کہتے ہوئے نہ تھکتے کہ یزید تو نے ہمارے خون کا انتقام لے لیا تیرے ہاتھ شل نہ ہوں یہ جملے ایسے جملے تھے جو اس زمانے کے خلیفت المسلمین کی زبان سے نکل رہے تھے یہ نظریاتی جنگ تھی مظلومیتیں اہل بیت علیہ السلام نے مظلومیت زینب نے مظلومیت سید سجاد نے یزید کو اپنے شرک اور کفر کا اعلان کرنے کے اوپر آمادہ کر لیا اور اس نے اپنے شرک کا اعلان کر کے دکھایا کہ دنیا جسے خلیفت المسلمین کہہ رہی ہے وہ مشرکوں کی شان میں قصیدہ پڑھ رہا ہے اور امام زین العابدین علیہ السلام والسلام کو جب موقع فراہم ہوتا ہے تو آپ فرماتے ہیں انبن ابن مکہ تو منا انب ابن زمزم و صفا میں مکہ کا بیٹا ہوں میں منا کا بیٹا ہوں یعنی ابراہیم کو بھی یاد کرتے ہیں اسماعیل کو بھی یاد کرتے ہیں انبن ابن زمزم و صفا اپنی دادی جناب حجرہ کو بھی یاد کرتے ہیں اور جناب اسماعیل کے اس دائمی موجزے کو بھی یاد کرتے ہیں اور اس کے بعد فرماتے ہیں انا ابن محمد نلمصطفیٰ انبن علیمرتضیٰ ابن نفاط مت زہرا ابن علی المرتضى اس کے بعد پھر آتے آتے یہ کہتے ہیں میں اس کا فرزند ہوں جسے پشتے گردن سے ذبح کیا گیا میں اس کا فرزند ہوں جسے بھوکا اور پیاسا ذبح کیا گیا یہ وہ کیفیت تھی کہ جس کو یزید اپنے سر سے ٹال نہیں سکتا تھا اس نے اسلام کا سہارا لیا اور نا وقت سے کہا کہ اذان دو لیکن معزن کی اس اذان کے جواب میں امام زین العابدین علیہ السلام والسلام نے جو کاری ضرب لگائی ہے یزید کے تمام مقاصد کے اوپر وہ یہ کہہ کر کے کہ جب معزن نے کہا اشہدو انہ محمد الرسول اللہ تو آپ نے معزن سے کہا تھوڑی دیر ٹھہر جا اور اس کے بعد یزید کی طرف رخ کر کے کہا اے یزید بتا یہ اذان میں جس کا نام لیا جا رہا ہے وہ تیرے جد تھے یا میرے جد تھے تیرے جد بزرگوار تھے یا میرے جد بزرگوار تھے اگر تو کہتا ہے تیرے جد بزرگوار تھے تو تو جھوٹا ہے اور تاریخ تیرے جھوٹے پن کو ظاہر کر سکتی کر دے گی لیکن اگر وہ میرے جد بزرگوار تھے تو یہ کیا مصیبت ہے کہ نانا کا کلمہ تو اذان میں دہرایا جائے اور ان کے اہل بیت کو دریا دیار بدیار پھرایا جائے بے مکنو چادر ان کی بہو بیٹیاں کو فور شام میں پھرائی جائے وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون